السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کے سبق میں سورة العصر سیکھیں گے. دو دفعہ پڑھیں گے, پہلی دفعہ بالکل سادے انداز سے اور دوسری دفعہ لہجے کے ساتھ, تاکہ دونوں انداز سے پڑھنا آ جائے. شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة العصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر, إن الإنسان لفي خسر, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لہجے کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر, ان الإنسان لفي خسر, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمدللہ, آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. اگلے سبق میں انشاءاللہ ہم اگلی سورت پڑھیں گے, تو اس کو آپ سنیں اور اسی طرح پریکٹس کریں. جتنی دفعہ دہرائیں گے, اپنی زبان سے پڑھیں گے, یعنی پریکٹس کریں گے, تو اتنا ہی ٹھیک ہوگا. تو تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.